سپریم کورٹ آف پاکستان نے نواز شریف کی سزا معطلی درخواست کے خلاف نیب کی درخواستیں مسترد کر دیں۔ اسلام آباد میں چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے نیب کی درخواستوں پر سماعت کی۔ چیف جسٹس پاکستان نے ریمارکس دیے کہ نیب اس طرح کی فضول درخواستیں کیوں دائر کرتا ہے، نیب آئندہ اس طرح کی فضول درخواستیں دائر کرنے سے محتاط رہے۔ عدالت نے نواز شریف کی سزا معطلی کی درخواستوں کو مسترد کرتے ہوئے نیب پر 20,000 روپے جرمانہ بھی عائد کر دیا۔ عروج خالد، 25 نیوز، اسلام آباد۔